बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद न्याजी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नए वीलॉग के साथ आज हम डिस्कस करेंगे फजलुर रहमान की बढ़कें और इसके अलावा पीपल्स पार्टी की मुनाफकत। और जिस तरह ज़िलहज का महीना चल रहा है तो आपके सामने एक और मज़मून रखूँगा जो इंशाअल्लाह आपकी रूह को सरशार कर देगा। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे मौलाना फजलुर रहमान को। आपने देखा कि कितनी बढ़कें मारी, कितना जो है मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को ललकारा, लेकिन किसी ने लिफ्ट नहीं कराई। आपने महसूस किया क्यों? क्योंकि उनको पता है कि ये स्टेटस को की पार्टी है। उसे पता है निज़ाम को कि किसी भी वक्त अगर कश्मीर कमेटी की चेयरमैनशिप दे दी गई, एक दो गवर्नर दे दिया गया, तो सारा इस्लाम मौलाना फजलुर रहमान का और सारा इनकलाबीपन उसने मिंट मारना है, वो ड्रेन हो जाएगा। तो बहरहाल ये बेसिकली स्टेटस को की पार्टी है, ये इसी निज़ाम का हिस्सा है। मैंने आपको बताया था कि फजलुर रहमान का मसला क्या है। फजलुर रहमान का मसला ये है कि जो 8 फरवरी को लूट मार मची, यानी हर कोई जानता है, तो फजलुर रहमान को हिस्सा बकदरे जुस्सा क्यों नहीं मिला? MQM को 25 सीटें मिल गई, नून लीग को 20 सीटों से 124 सीटें मिल गई, पीपल्स पार्टी को 48-49 से 60 सीटें मिल गई, और फजलुर रहमान वो पहले से भी ज़्यादा सुकड़ गए। KPK में उनका सफाया हो गया, वो जाके बलोचिस्तान वो पशीन में वो भी ठगी के साथ एक अपनी सीट जीते। तो उनका मसला ये है कि उनको हिस्सा बकदरे जुस्सा नहीं मिला। मैंने आपको एक वीलॉग में बताया था, नए अपने सुनने वालों को फिर बता देता हूँ कि मौलाना मुफ्ती महमूद जब थे ना, तो उनके पास अपोजिशन वाले आते थे। जो ही इजलास होता था अपोजिशन का, तो मौलाना मुफ्ती महमूद फजलुर रहमान को, अपने बेटे को निकाल देते थे कमरे से। तो कुछ दिनों बाद अपोजिशन लीडरों ने पूछा कि आपका जवान बेटा है, आप उसे फ़ौरन कमरे से निकाल देते हैं। तो मुफ्ती महमूद ने कहा था कि ये जो है ना, ये मेरा बेटा, ये यहाँ पे जो हम बातें करते हैं ना, बाहर पैसे लेकर बता देता है। ये वो फजलुर रहमान है, ये वो फजलुर रहमान है कि जिसमें विकी लीक्स के बकौल NW पैटरसन पाकिस्तान में अमेरिका की सफीर थी, उनको फजलुर रहमान ने कहा था आप जरदारी को यानी पीपल्स पार्टी को आजमाते हैं, आप नून लीग को आजमाते हैं, आप मुझे आजमा कर देखें, आप मेरे हुलिये पे न जाएं। ये हुलिया सादा लो पठानों को और हमारे सादा लो बलोचियों को ठगने के लिए है। जितनी खिदमत मैं आपकी करूंगा ना इस्लामी टच दे के, उतनी आपकी कोई भी खिदमत नहीं कर सकता, और आपकी खिदमत को मैं इस्लामी तौर पे जायज़ भी साबित कर दूंगा लोगों के सामने। क्योंकि यही मौलाना फजलुर रहमान है जिन्होंने औरत की हुक्मरानी को नाजायज़ करार दिया था, और फिर यही फजलुर रहमान बेनज़ीर की हुकूमत में खारजा अमूर की कमेटी के चेयरमैन भी बन गए थे। तो ये स्टेटस को का बंदा है। हाँ, मांग ज़्यादा रहा है, मिल कुछ नहीं रहा। कभी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के पीछे, कभी हमारे बाओजदाद ने जो है ना वो आज़ादी हासिल की। कौन से बाओजदाद ने आपके आज़ादी हासिल की? आपकी तो जमात खिलाफ थी तश्कील पाकिस्तान की। अब आपका हलवा मांडा लगा है तो आपके बाओजदाद आपको याद आ गए हैं। तो बहरहाल इनके बयानात को PTI वाले सीरियस न लें। ये एक गवर्नर कहीं पे इनका लग गया, कश्मीर कमेटी आजकल फिर सुना है गर्म है कि वो 22 नंबर बंगला, वफाकी वजीर के बराबर ओहदा, गाड़ियाँ, डीजल, टेलीफोन। मसला क्या है? मसला तो यही है कि हर बंदा इस जो है ना वो कौम का खून चूसना चाहता है और उसको हलाल भी करार देना चाहता है। अभी थोड़ी देर पहले मवेशी मंडी से वापस आ रहा हूँ, वहाँ पे सब्ज नंबर प्लेट वाली गाड़ियाँ मवेशी मंडी में फिर रही थी। वो किसके बाप की हैं? वो किसकी हैं गाड़ियाँ? यही तो पाकिस्तानियों को पता नहीं है कि वो इनकी गाड़ियाँ हैं। वो किसी AC/DC की गाड़ियाँ नहीं हैं, इनकी गाड़ियाँ हैं। तो बहरहाल फजलुर रहमान हो गया, ANP हो गई, वो अहमद वली भी बड़े अपने जिस्म के मुताबिक बयान दे रहा है। इनको सीरियस लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, खुश होने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये स्टेटस को की पार्टी हैं। पूरे निज़ाम में जो बंदा स्टेटस को के खिलाफ है उसका नाम है इमरान खान। मैं PTI भी नहीं कहता,
کیونکہ پی ٹی آئی میں بھی بہت سارے لوگ ہیں. ایک بندہ ہے جس کا نام عمران خان ہے, وہ اسٹیٹس کو کے خلاف ہے, اور نظام کو پتہ ہے کہ یہی بندہ اسٹیٹس کو کے خلاف ہے, لہذا 200 مقدمے, جیل, پارٹی توڑو, جبری طلاقیں کراؤ, عدت ڈالو, سارا کچھ, کیونکہ وہ بھی سمجھتے ہیں کہ اسٹیٹس کو کے کون خلاف ہے. فضل الرحمان آپ بالکل بے فکر نہ کریں, یہ اسٹیٹس کو کا بندہ ہے. اس کے بعد پیپلز پارٹی, پھر نور کشتی. میں نے کئی دفعہ اپنے ویور سے بھی پوچھا ہے کہ یار ہمارا یہاں پہ چے لکھا ہوا ہے, بڑا سارا چے, یا یہ ہمیں کیا سمجھتے ہیں؟ ہم روٹی کانوں میں لے کے جاتے ہیں یا ہم روٹی کو چوچی کہتے ہیں؟ یہ یعنی ایک جرمن شیفرڈ بن جاتا ہے, ایک بولی کتا بن جاتا ہے 2 مہینوں بعد. پھر جو ہے نا لڑائی. اب پھر آج کل جو ہے نا وہ انہوں نے قوم کو بے وقوف بنایا ہوا ہے کہ جی ہم بجٹ پہ ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا اور یہ نہیں کیا گیا, اور وہ اصل میں ہڈیاں تھوڑی زیادہ اور بڑی چاہیے. یہ ایم کیو ایم کا بھی یہی طریقہ واردات ہے عمران خان کے دور میں. خیر جس کا بھی دور ہو ان کا یہی طریقہ کار ہے. جب مکھ والی ہڈی چاہیے نا, مکھ والی, اور ذرا زیادہ ہڈیاں چاہیے ہوں رسیلی, تو یہ اسی طرح کرتے ہیں آج کل. ورنہ پاکستان کو لوٹنے پر یہ متحد ہیں. پاکستان کو لوٹنے پر سوائے عمران خان کے سارے متحد ہیں. ساروں کا مطلب ہے سارے. ایک اور کسی کا پتہ چلا ہوگا, وہ جسٹس طارق محمود جہانگیری نے ساری جماعتوں سے فارم 45 مانگے ہیں نا, مصطفیٰ نواز کھوکر نے بھی دے دیے پی ٹی آئی کی حمایت میں, جماعت اسلامی نے نہیں دیے. پھر یہ کہتے ہیں ہمیں ووٹ نہیں پڑتے. حالانکہ نعیم الحق جب امیر بنے نا, میں نے کہا کہ نعیم الحق صاحب جو ہے نا وہ تبدیلی لائیں گے. سراج الحق صاحب تھے نا, میں نے کہا نعیم الحق صاحب کراچی میں بڑی انہوں نے محنت کی, یہ تبدیلی لائیں گے. انہوں نے پہلی تبدیلی یہ لائی کہ وہ فارم 45 دینے سے مکر گئے کہ ہم نہیں دیتے, یہ پی ٹی آئی کی جنگ ہے. مینڈیٹ چرانا پی ٹی آئی کی جنگ تھی یا جنگ ہے کہ پوری قوم کا مینڈیٹ چرا لیا گیا؟ اس لیے نعیم الرحمان صاحب پھر آپ کے ڈبوں میں نا وہی ووٹ نکلتے ہیں, کوئی 2500 کہیں سے 3000 کہیں سے 4000, آپ کی پالیسیوں کی وجہ سے. تو یہ سارے جو ہے نا, میں خدا نخواستہ جماعت کو پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں ملا رہا. پیپلز پارٹی تو خیر کینسر ہے نا, اس میں پھر بھی کوئی بھٹو والی پیپلز پارٹی یا بے نظیر والی پارٹی, یہ تو پیپلز پارٹی ہے ہی نہیں. یہ تو زرداری کا ایک ٹولہ ہے, مافیا کا. یہ مافیا ہے, اس نے سندھ میں کیا کچھ کیا ہے آپ کو پتہ ہے. یعنی یہ میں ملا نہیں رہا, لیکن میں یہ بات کر رہا ہوں کہ سسٹم کو پتہ ہے کہ صرف عمران خان ہمارے خزانوں کے پیچھے ہے, عمران خان ہماری بدماشیوں کے پیچھے پڑا ہوا ہے, عمران خان ہمارے فرعونیت کے پیچھے پڑا ہوا ہے. یہ جو ہم نے شہنشاہیت قائم کر رکھی ہے اس کے پیچھے اگر کوئی پڑا ہے تو وہ عمران خان ہے. یہ ساریاں گلان, فضل الرحمان, نعیم الرحمان صاحب سارے لوگ کو بالکل ان کی فکر نہ کریں. ایمل ولی, یہ سارے ایک ہی ہیں. ایک بندہ خلاف ہے, وہ سسٹم کو بھی پتہ ہے, اور جس پر دنیا جہان کا وہ ظلم اور اس کی پارٹی پر روا رکھا جا رہا ہے. ورنہ فضل الرحمان کو کیوں نہیں گرفتار کرتے؟ فضل الرحمان آسمان سے اترا ہے, روزانہ چیف آف آرمی سٹاف سے لے کر اور پوری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی بینڈ بجاتا ہے, کرے نہ گرفتار. ان کو پتہ ہے اصل میں ہمارا ہے. اصل میں مجھے تو یہ بھی شک ہے کہ اس کو اتارے ہی انہوں نے ہوگا کہ ہمیں گالیاں دو, تاکہ وہ جو عمران خان والا بیانیہ ہے وہ تھوڑا ڈائیورٹ کر جائے, تم بھی مشہور ہو جاؤ ہمیں گالیاں دے کے اور ہمیں برا بھلا کہہ کے. تو فضل الرحمان کو سیریس نہ لے, نہ اے این پی کو سیریس لیں. اور ہاں پیپلز پارٹی آج کل پھر تھوڑی وہ جس طرح عورت رس جاتی ہے کہ جی ہڈیاں ذرا زیادہ دی جائیں, بجٹ میں حصہ زیادہ دیا جائے, دبئی میں مزید کوئی پراپرٹی برائے فروخت ہوگی وہ انہوں نے لینی ہوگی, اور جو ہے نا ہمیں اعتماد میں لیا جائے بجٹ پہ. آپ یہ کلپ سنبھال کے رکھیں کہ بجٹ جو ہے نا وہ اگر پاس نہ ہو نا تو حکومت گر جاتی ہے. آپ یہ دن یاد رکھنا ہے, وی لاگ سنبھال کے رکھنا ہے. آپ نے دیکھیں پیپلز پارٹی کس طرح بجٹ پہ ووٹ دیتی ہے. ہاں اس دوران کوئی وہ مال بٹور لے گی, انڈر دی ٹیبل نا کوئی مال وہ بٹور لے گی. اگر 10 ارب ملنے ہیں تو 11 ارب لے لے گی, 11 ارب ملنے ہیں تو 13 ارب لے لے گی. بہرحال وہ اس لیے وہ چاں کر رہی ہے. وہ حکومت, ان کی اوقات کیا ہے؟
क्या औकात है पीपल्स पार्टी की? एक फोन आया ना, एक फोन, ये सर के बल चल के जाएंगे। उस दिन मेरी सदीक जान से बात हुई है तो मैंने सदीक जान को कहा कि पीपल्स पार्टी हुकूमत में शामिल होगी, तो सदीक जान का जवाब था कि न्याय साहब शामिल नहीं होगी, सर के बल चल के जाएंगे, सर के बल। 2 नंबर और करप्ट लोगों का कौन सा नजरिया या कौन सा स्टैंड? स्टैंड तो साइकिल को होता है, इनका कौन सा स्टैंड? काणों का, बदनवानों का, चोरों का, जेब कुतरों का, लुटेरों का, बिलावल हाउस के सदके के बकरे, वो ओमनी ग्रुप के अकाउंट जो 2 नंबर अकाउंट्स हैं उनमें से पैसे जाते थे और जाते हैं। ये कौन सा, इनकी कौन सी औकात है? इनको वो एक बूट ने तस्मे के साथ बांध रखा है। नून लीग, MQM, पीपल्स पार्टी सारे तस्मे के साथ बंधे हुए हैं बस, और वो तस्मा वो जिधर जाता है ये उधर। बहरहाल आज जिस तरह मैंने कहा कि एक और इंतहाई रूह परवर तहरीर आपके सामने रखनी है, और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग इंजॉय करेंगे, क्योंकि दिनों के हिसाब से मैंने ये सिलसिला शुरू किया है। बड़े शान वाले दिन हैं। नाम तो तैयबा था, लेकिन अरब उसे यस्रिब कहते थे। यस्रिब अरबी में यस्रिब तकलीफ और बीमारी के मकाम को कहा जाता है। ये बात थी भी दुरुस्त। पूरे अरब में सबसे ज्यादा बारिशें इसी इलाके में होती थीं, लिहाजा वादी में जहरीले मादे पैदा हो गए थे। जो भी तैयबा में कदम रखता यानी यस्रिब में बीमार हो जाता, लेकिन फिर वहाँ मेरे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। मुहक्किकीन और मुर्रिखीन कहते हैं कि ये अगस्त 622 ईस्वी का पहला हफ्ता था, लेकिन कुछ का ख्याल है ये अक्टूबर का महीना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबा में 14 दिन क़याम के बाद यस्रिब में दाखिल हुए तो बनु नज्जार की बच्चियों ने दफ बजाकर इस्तकबाल किया। इस वाक़े के 1400 साल बाद हम ठीक उसी जगह खड़े थे। सामने एक कदीम किले के आसार थे। शेखुल हदीस डॉक्टर शेर अली ने किले की तरफ इशारा करके बताया, वो बच्चियां वहां खड़ी होकर दफ बजा रही थी। करीब ही एक मस्जिद थी। बताया गया हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ हिजरत की पहली नमाज जुमा अदा फरमाई थी। किले और मस्जिद के दरमियान एक अहाता था और अहाते में एक चबूतरे के आसार थे। वहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी की दरख्वास्त पर नमाज अदा की थी। पलकों पर आंसू आबशार की तरह गिरने लगे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ से आगे बढ़े तो यस्रिब मदीना बन गया और तैयबा मुनव्वरा, और फिर ये शहर दुनिया में सुकून, ईमान, शिफा और कबूलियत का मरकज हो गया। ये शहर क्या है? आप इसकी हदूद में दाखिल होते हैं तो यूं महसूस होता है जैसे सुलगते कोयलों पर चलते चलते ऐसी वादी में आ गए जहां गुलाब की नरम पत्तियां बिछी हैं और हवा अंबर और मुश्क के बतन से जन्म ले रही है। दुनिया भर के दरख्त दिन को ऑक्सीजन और रात को कार्बन डाइऑक्साइड बनाते हैं, मासवाए मदीने के दरख्तों के। ये बेअदबी है। डॉक्टर साहब ने अरबी का एक शेर पढ़ा, वाह क्या नाजुक एहसास और हजारों लाखों फूलों में गुंधी फिक्र थी। शायर ने कहा, अगर तुम्हें मदीने में सुकून नहीं मिलता तो फिर कहाँ मिलेगा? अगर तुम्हारी दुआएं मदीने में कबूल नहीं होती तो फिर कहाँ होंगी? अंसार को बड़ी शिद्दत से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतजार था। वो रोज सुबह घरों से निकलते और शहर से बाहर आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतजार करने लगते। सूरज डूबता तो साथ ही आस भी डूब जाती, लेकिन सुबह सूरज के साथ शौक दीद फिर आंख खोल लेता। उस दिन बेइंतहा गर्मी थी। लोग शाम से पहले ही मायूस हो गए।
لیکن جو ہی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنی نے کعبہ میں قدم رکھا، ایک یہودی نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا اور اے لوگو تمہارا نجات دہندہ آ گیا کا نعرہ لگا کر گلیوں میں دوڑنے لگا۔ امیدیں ایک بار پھر طلوع ہو گئیں۔ 14 دن بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینے کے لیے روانہ ہوئے تو سینکڑوں جانثار دائیں بائیں چل رہے تھے۔ یہ انصار تھے، وہ انصار جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے میں آنکھیں بچھائیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھیوں کو اپنے گھروں، کھیتوں، باغوں اور دکانوں میں حصہ دیا اور بدلے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پایا۔ تاریخ کو حنین کی وہ شام کبھی نہیں بھولتی جب میرے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 9 مسلم مکیوں کو مال غنیمت سے زیادہ حصہ دیا۔ چند نادان انصار نے یہ تقسیم ناپسند کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں مخاطب کر کے فرمایا، کیا تم کو یہ پسند نہیں؟ لوگ اونٹ اور بکریاں لے جائیں اور تم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے کر اپنے گھر آؤ۔ انصار بے اختیار ہو کر چیخے، ہمیں صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درکار ہیں، اور پھر وہاں گریے کا سیلاب آ گیا، داڑھیوں سے آنسو ٹپکنے لگے۔ قریش اونٹ اور بکریاں لے گئے اور انصار کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مل گئے۔ یہ اعزاز اب دنیا کی کوئی طاقت اہل مدینہ سے نہیں چھین سکتی۔ انصار مہمان نواز تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے انتہا محبت کرتے تھے۔ آج بھی مدینہ کے شہری کسی اجنبی کو دیکھتے ہیں تو اسے محمد کہہ کر پکارتے ہیں اور ساتھی کو یا صدیق۔ لہذا یہ دنیا کا واحد شہر ہے جس میں ہر مہمان، ہر اجنبی کا نام محمد اور ہر ساتھی صدیق ہے۔ انصار نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تواضع کی اور ان کی نسلیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مہمانوں کی خدمت کر رہی ہیں۔ رمضان میں پورا مدینہ اشیاء خورد و نوش لے کر مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حاضر ہو جاتا ہے۔ دسترخوان بچھا دیے جاتے ہیں، میزبانوں کے بچے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دالانوں، ستونوں اور دروازوں میں کھڑے ہو جاتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو بھی مہمان نظر آتا ہے وہ اس کی ٹانگوں سے لپٹ کر افطار کی دعوت دیتے ہیں۔ مہمان دعوت قبول کر لے تو میزبان کے چہرے پر روشنی پھیل جاتی ہے، نہ منظور کر دے تو میزبان کی پلکیں گیلی ہو جاتی ہیں۔ میں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں داخل ہوا تو ایک 7-8 برس کا بچہ میری ٹانگ سے لپٹ گیا اور بڑی محبت سے کہنے لگا، چچا چچا آپ میرے ساتھ بیٹھیں گے؟ میرے منجمد وجود میں ایک نیلگوں شعلہ لرز اٹھا۔ میں نے جھک کر اس کے ماتھے پر بوسہ دیا اور سوچا یہ لوگ واقعی مستحق تھے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے اللہ کے گھر سے اٹھ کر ان کے گھر آ ٹھہرتے اور پھر واپس نہ جاتے۔ وہاں روضہ اطہر کے قریب ایک دروازہ ہے، باب جبرائیل۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرہ مبارک میں قیام فرماتے تھے۔ افطار کا وقت ہوتا، دسترخوان بچھتا، گھر میں موجود چند کھجوریں اور دودھ کا ایک آدھ پیالہ اس دسترخوان پر چن دیا جاتا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ اذان کے لیے کھڑے ہوتے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے، عائشہ باہر دیکھو، باب جبرائیل کے پاس کوئی مسافر تو نہیں؟ آپ اٹھ کر دیکھتی
واپس آ کر عرض کرتی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں ایک مسافر بیٹھا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھجوریں اور دودھ کا وہ پیالہ باہر بھجوا دیتے۔ میں جو ہی باب جبرائیل کے قریب پہنچا میرے پیروں کے ناخنوں سے رانوں کی ہڈیوں تک ہر چیز پتھر ہو گئی، میں وہیں بیٹھ گیا۔ باب جبرائیل کے اندر ذرا ہٹ کر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرے میں میرے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آرام فرما رہے ہیں۔ میں نے دل پر ہاتھ رکھ کر سوچا آج بھی رمضان ہے، ابھی چند لمحوں بعد اذان ہوگی، ہو سکتا ہے آج بھی میرے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ سے پوچھیں ذرا دیکھیے باہر کوئی مسافر تو نہیں، اور ام المومنین عرض کریں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باہر ایک مسافر بیٹھا ہے، شکل سے مسکین نظر آتا ہے، نادم ہے، شرمسار ہے، تھکا ہارا ہے، سوال کرنے کا حوصلہ نہیں، بھکاری ہے لیکن مانگنے کی جرت نہیں، لوگ یہاں کشکول لے کر آتے ہیں، یہ خود کشکول بن کر آ گیا، اس پر رحم فرمائیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بیچارہ سوالی ہے، بیچارہ بھکاری ہے۔ اور پھر میرا پورا وجود آنکھیں بن گیا اور سارے اعضاء آنسو۔ تبصرہ آپ نے خود کر دینا ہے، میری تو ہمت نہیں ہے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کی روزیوں کو وسیع کر دے، آپ لوگوں کے دسترخوانوں کو لمبا چوڑا کر دے کہ بہت سارے لوگ اس پر بیٹھ کر کھا اور پی سکیں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو قربانی کی توفیق عطا فرمائے، اور مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔